بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تعالى في الكتاب الحكيم وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. قرآن پاک کے 19ویں پارے میں سورہ فرقان کی آخری آیات آیت نمبر 63 سے آگے کی آیات میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہیں. ان آیات میں اللہ تعالیٰ نے اپنے حقیقی بندے اور اپنے سچے بندے اور جو اللہ تعالیٰ کے اصلی بندے جن کو اللہ تعالیٰ عباد الرحمن کہتے ہیں, یعنی رحمان کے جو حقیقی بندے ہیں, ان کی خصوصیات اور ان کی صفات بیان کی ہیں. ایک اللہ کے حقیقی بندے میں کیا صفات ہونی چاہیے, اس کے کردار میں کون سی خصوصیات ہونی چاہیے کہ جو اس کو ایک عام شخص سے ممتاز کریں گی, اور اگر ان صفات کا الٹ کسی شخص میں ہوگا, ان صفات کے برعکس اگر کوئی شخص یہ خصوصیات رکھتا ہوگا تو وہ اللہ کا بندہ کہلانے کا تو حقدار بالکل نہیں ہو سکتا. وَعِبَادُ الرَّحْمَنِ الَّذِينَ يَمْشُونَ عَلَى الْأَرْضِ هَوْنًا, پہلی خصوصیت جو اللہ نے بیان کی اپنے بندوں کی کہ رحمان کے حقیقی بندے وہ ہیں کہ جو جب زمین پر چلتے ہیں تو آہستگی کے ساتھ چلتے ہیں, نرم چال چلتے ہیں, میانہ چال چلتے ہیں, شائستگی کے ساتھ چلتے ہیں. اور یہ جو چال ہے یہ صرف چلنے کا نام نہیں ہے, یہ انسان کے جسم کی وہ جو ساری حرکات کہ جس کو ہم باڈی لینگویج کہتے ہیں, یعنی وہ زبان جو انسان اپنے جسم سے بول رہا ہوتا ہے, یہ ان کا نام ہے. کسی بھی آدمی کی چال, اس کی ڈھال, اس کے چہرے کے تاثرات اور اس کے تیور دیکھ کر آپ ضرور یہ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ شخص جو ہے اس کا چال چلن کیسا ہے یا اس کا کردار کیسا ہے اور اس شخص کی جو وضع اور قطع ہے وہ کیسی ہو سکتی ہے. تو انسان کی چال صرف ظاہری چال نہیں ہے بلکہ وہ اس کی سیرت اور اس کے کردار کی بھی عکاسی کرتی ہے. ایک شریف آدمی کی چال اور ایک ظالم اور جابر کی چال اور ایک متکبر اور غرور کی چال اور ایک غریب اور مسکین کی چال اور ایک باوقار پر اعتماد اور مہذب آدمی کی چال, یہ سب چالیں اتنی مختلف ہیں کہ کوئی بھی عام آدمی اور جو تھوڑی سی عقل اور سوجھ بوجھ رکھتا ہے وہ ان چالوں کو دیکھ کر اندازہ لگا سکتا ہے کہ اس چال کے پیچھے جو شخصیت موجود ہے وہ کس طرح کی شخصیت ہے. ایک شخص اگر تیزی سے گاڑی چلا رہا ہے اور دوسروں کے حقوق کا خیال نہیں رکھ رہا تو یہ جو چال ہے یہ بھی ایک متکبرانہ اور غرور والی چال ہے. اور کوئی حاکم اور کوئی وزیر گاڑیوں کے جلوس میں سے گزرتا ہے اور ہٹو اور بچو کی صدائیں بلند ہوتی ہیں تو یہ چال بھی عکاسی کرتی ہے کہ جو سوار ہے وہ بھی ایک متکبرانہ اور فرعون کی طرح کی سوچ رکھتا ہے. اور چال کے بارے میں
بارے میں اللہ تعالیٰ سورہ بنی اسرائیل میں ارشاد فرماتے ہیں، وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحًا، اور تم زمین پر اکڑ کر مت چلو، کیوں؟ اِنَّكَ لَن تَخْرِقَ الْأَرْضَ وَلَن تَبْلُغَ الْجِبَالَ طُولًا، نہ ہی تم اپنے قدموں سے زمین کو پھاڑ سکتے ہو اور نہ ہی تم پہاڑوں کی بلندیوں کو پھلانگ سکتے ہو. تو رحمان کے بندے غرور اور تکبر سے دور رہتے ہیں، ان کی چال میں میانہ روی اور ان کی چال میں شرافت اور عاجزی اور انکساری اور ان کے مزاج میں خوش مزاجی پائی جاتی ہے. اور دوسری خصوصیت کیا اللہ نے بیان کی، وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا، اور جب ان سے کوئی جہالت کی بات کرتا ہے، کوئی ناشائستگی کی بات کرتا ہے اور کوئی بدتمیزی کی بات کرتا ہے تو وہ اس کا جواب اسی طرح نہیں دیتے، اینٹ کا جواب پتھر سے نہیں دیتے، جہالت کا جواب جہالت سے نہیں دیتے، قالوا سلاما، وہ سلام کر کے دور ہو جاتے ہیں، ان سے راستہ چھوڑ جاتے ہیں. یعنی ان کی قوت برداشت اور ان کی ٹالرنس اتنی زیادہ ہوتی ہے کہ جب معاشرے میں کوئی شخص ان سے جہالت کی بات کرتا ہے، غصہ دلانے کی بات کرتا ہے، تو وہ اپنے آپ پر قابو رکھتے ہوئے سلام کر کے اس سے الگ ہو جاتے ہیں. والذین یبیتون لربہم سجدا وقیاما، اور ان کے وقت کا ایک بڑا حصہ اپنے رب کے حضور سجدے میں رہ کر گزرتا ہے، اور وہ راتوں کو اپنے رب کے حضور کھڑے ہو کر اپنے رب سے اپنے گناہوں کی معافی مانگتے رہتے ہیں. والذین اذا انفقوا لم یسرفوا ولم یقتروا وکان بین ذلک قواما. اس آیت میں جو اللہ نے رحمان کے بندوں کی جو خصوصیت بیان کی ہے، اس کا جو تعلق ہے وہ ہماری معاشی اور ہماری دنیاوی زندگی سے. والذین اذا انفقوا، یہ لوگ جب خرچ کرتے ہیں، لم یسرفوا ولم یقتروا، یہ نہ ہی فضول خرچی کرتے ہیں، نہ ہی اسراف کرتے ہیں اور نہ ہی کنجوسی کرتے ہیں. وَكَانَ بَيْنَ ذَلِكَ قَوَامًا، بلکہ ان دونوں کے درمیان میں رہتے ہیں. حضرات، اگر ہم اسی آیت کو اپنی زندگی میں نافذ کر لیں تو ہماری معاشی زندگی بہت ہی خوشحال طریقے سے بسر ہو سکتی ہے. یہ جو اللہ کے بندے ہیں، یہ فضول خرچ نہیں ہوتے، یہ اپنی دولت کو نہیں لٹاتے، یہ اپنی شان و شوکت پر بے دریغ پیسہ نہیں خرچ کرتے، بلکہ اپنی مالی حیثیت کے مطابق میانہ روی اختیار کرتے ہیں، پیسہ بچا کر بھی رکھتے ہیں لیکن اتنا بھی نہیں بچاتے کہ کنجوس ہی ہو جائیں، پیسہ اپنے پر بھی خرچ کرتے ہیں، اپنے اہل و عیال پر بھی خرچ کرتے ہیں، اللہ کی راہ میں بھی خرچ کرتے ہیں، لیکن بے جا نمود و نمائش اور شان و شوکت پر پیسہ خرچ نہیں کرتے اور نہ ہی بخل کرتے. حضرات، جو اسلام کا راستہ ہے وہ معتدلی کا راستہ ہے، وہ درمیانہ راستہ ہے اور وہ بہترین راستہ ہے. وَجَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ہم نے تمہیں ایک معتدل امت بنایا ہے، ایک ایسی امت جو کسی کے حق پر ڈاکہ نہیں ڈالتی، دوسروں کے حقوق چھینتی نہیں ہے اور کسی کو اپنا حق بھی نہیں لینے دیتی، اور شدت پسندی اور لاقانونیت اور لادینیت کے جو درمیان کا راستہ ہے، یہ اسلام کا راستہ ہے، یہ امت وسطہ کا جو تصور ہے جو اللہ تعالیٰ نے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں عطا کیا. اور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اپنی معیشت میں توسط اختیار کرنا آدمی کے فقیہ ہونے کی، یعنی آدمی کے دانا ہونے کی، آدمی کے عقل مند ہونے کی علامت ہے. یعنی اپنے خرچ میں میانہ روی اختیار کرنا انسان کے عقل مند ہونے کی نشانی ہے.
اور اگر ہم اپنی قومی معیشت کی طرف نگاہ دوڑائیں تو ہمیں نظر آتا ہے کہ ہم ایز اے قوم اپنی آمدن سے زیادہ خرچ کرتے ہیں، اور جو ہمارے حکمران ہیں وہ اسی قومی سرمایے کو اپنی عیاشیوں میں خرچ کرتے ہیں، اور جب ان کے پاس پیسہ ختم ہو جاتا ہے تو وہ قرض پر قرض لیے جاتے ہیں، اور پوری قوم کو ہمیشہ کے لیے غیروں کا محکوم اور قرض دار بنا دیتے ہیں. اور یہ تماشا ہم ہر سال بجٹ کے موقع پر دیکھتے ہیں. اور رحمان کے مندوں کی جو اگلی خصوصیت اللہ نے بیان کی، والذین لا يدعون مع اللہ الہا آخر، یہ وہ لوگ ہیں کہ جو اللہ کے سوا کسی معبود کو نہیں پکارتے، اللہ کے سوا کسی غیر کے سامنے اپنا ہاتھ نہیں پھیلاتے، کشکول لے کر کسی غیر قوم کے سامنے نہیں کھڑے ہوتے، اور اللہ پر ہی کامل توکل رکھتے ہیں. ولا يقتلون النفس التي حرم الله الا بالحق، اور اللہ کے بندے اللہ کی طرف سے حرام کی ہوئی کسی بھی ناحق جان کو قتل نہیں کرتے. کسی بھی جاندار کی جان نہیں لیتے کہ جس کو اللہ نے حرام قرار دے دیا. انسان کی جان لینا تو بہت دور کی بات ہے، کسی جانور کو بھی ناحق ہلاک نہیں کرتے، اور انسانی جان کی حرمت کا پورا پورا خیال رکھتے. یہاں پر حضرات ہم اپنے شب و روز کا جائزہ لیں اور ہم دیکھیں کہ ہمارے معاشرے میں انسانی خون جو ہے وہ کس بے دردی سے بہایا جا رہا ہے. چاہے وہ بم دھماکوں میں معصوم آدمیوں کی جانیں جا رہی ہیں، چاہے وہ ڈرون حملوں میں لوگوں کو قتل کیا جا رہا ہے، چاہے وہ ٹارگٹ کلنگ ہو رہی ہے، اور چاہے وہ قانون کے محافظوں کے ہاتھوں کوئٹہ میں نہتی برقع پوش خواتین کا قتل کیا جا رہا ہے، اور چاہے وہ صحافیوں کو اغوا کر کے قتل کیا جا رہا ہے، اور چاہے وہ دوبارہ قانون کے محافظوں کے ہاتھوں ہمارے شہروں کی سڑکوں پر نہتے نوجوانوں کا قتل کیا جا رہا ہے. اگر ہم ان چیزوں کا جائزہ لیں اور ہم سوچیں کہ ہم کس طرف جا رہے ہیں، کیا یہ کام اللہ کے بندوں کا کام ہے؟ یقیناً نہیں، یہ اللہ کے دشمنوں کا کام ہے، یہ شیطان کے بندوں کا کام ہے. اللہ کے بندے جو ہیں وہ کسی بھی ناحق جان کو قتل نہیں کرتے. اور قرآن میں اللہ تعالیٰ ایک جگہ اور کہتے ہیں، وَمَنْ قَتَلَ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمُ خَالِدًا فِيهَا، مومن کے بارے میں، مسلمان کے بارے میں، کہ جو شخص کسی مسلمان کو جان بوجھ کر قتل کرتا ہے، فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمُ خَالِدًا فِيهَا، اس کی سزا یہ ہے کہ وہ جہنم میں ہمیشہ رہے گا. وَغَضِبَ اللَّهُ عَلَيْهِ، اور وہ اللہ کے غضب میں گرفتار ہو گیا. وَلَعَنَهُ وَعَدَّ لَهُ عَذَابًا عَظِيمًا، اور اس پر اللہ کی لعنت ہے، اور اللہ نے اس کے لیے زبردست عذاب عظیم تیار کر رکھا.